پچھلے روز ایرانی صدر اور وزیر خارجہ اور ان کے ساتھ ان کے محافظ ایک ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہوئے، جس کا کریش ہونے کا وجہ بتایا جا رہا ہے کہ خراب موسم کے باعث ہیلی کاپٹر کریش ہوا۔ یہ ایران میں ایک ڈیم افتتاح کے بعد واپس جا رہے تھے، جو کہ یہ 3 ہیلی کاپٹر کے قافلے کے شکل میں جا رہے تھے، جو کہ 2 پہنچ گئے اور ایک کریش ہو گیا۔ ان کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ حالیہ تحقیقات کے مطابق دوسرے ہیلی کاپٹر میں موجود غلام حسین اسماعیلی کا کہنا ہے کہ جب ہم نے پرواز بھری تو موسم بالکل صاف تھا۔ اسی طرح ان کا کہنا تھا کہ کریش ہونے سے پہلے 45 سیکنڈ پہلے ہمارا ان سے رابطہ ہوا تھا، جبکہ 30 سیکنڈ بعد ہمارا ان سے رابطہ منقطع ہوا۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ ایک حادثہ تھا یا ان کے پیچھے کوئی سازش؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔